वालेकुम नाज़रीन, इख्तिलाफी नोट में आपके साथ मैं हूं मेहरीन सब्तैन। मौजूद है मेरे साथ डॉक्टर बाबर अहवान। नाज़रीन, जनरल मुशर्रफ के बैरूने मुल्क जाने का वक्त क्या आ गया? इमरान फारूक केस में एक और JIT मुकम्मल हो गई। भारत की ताजा जंगी तैयारियां, हदफ कौन, पाकिस्तान या चीन? जनाब, धांधी कमीशन 14 दिन रह गए, कल क्या होगा? आज आपको एक ऐसी वीडियो दिखाएंगे जिस पर आप खुद ही बोल उठेंगे, हम कुछ नहीं कहते। जनाब, मदर्स डे, खुसूसी ट्वीट्स और खुसूसी शायरी, टूर जामन एक बारी मामा तलब्दियां नहीं। जनाब, व्हाइट हाउस, 10 डाउनिंग स्ट्रीट और शहजादे का महल, ये सब जीता कौन? बहुत ही दिलचस्प मुकाबला है, एक मुकाबला ऐसा जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। जनाब, आपकी आवाज, आवाम की आवाज, ट्वीट्स और बहुत कुछ ऐसा जो आप जानना चाहते हैं हमारे आज के प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। बाबर साहब, सबसे पहले तो आज वज़ीर दाखिला साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जरा इस पर आप क्या कमेंट करेंगे? देखिए, जो वैसे तो प्रेस कॉन्फ्रेंसें वजीर करने के लिए और कम ही काम होता है अक्सर के पास, इसलिए करते रहते हैं, लेकिन जो इंटीरियर मिनिस्टर चौधरी निसार की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके 4 पोर्शन इंपॉर्टेंट हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन से हम शुरू कर लेते हैं। चौधरी निसार ने ये कहा है कि जो आइंदा गवर्नमेंट ने पॉलिसी बना दी है, 4 पॉलिसीज उन्होंने बताई। पहली पॉलिसी है कि गवर्नमेंट ने पॉलिसी बना दी है कि एग्जिट कंट्रोल लिस्ट, एग्जिट कंट्रोल लिस्ट वो होती है, एक फहरिस्त ऐसी है, एक कानून के तहत बनती है जिसमें उनके नाम लिख दिए जाते हैं जिनको पाकिस्तान से बाहर जाने से रोका जाता है। अच्छा, पाकिस्तान एक दिलचस्प रियासत है इस एतबार से, कानून साजी के एतबार से, कि इसमें ये कानून तो मौजूद है कि अपने किस शहरी को मुल्क से बाहर जाने के से रोकना है हमने। अच्छा। और अक्सर सियासी लोगों को रोका जाता है, अक्सर मुखालिफ लोगों को रोका जाता है, और अक्सर जिनसे तंग होती है गवर्नमेंट उनको रोक के उनको जलीलो ख्वार करने की कोशिश करती है। होती है एंड में जलीलो ख्वार गवर्नमेंट ही है। इस केस में भी ऐसा ही हो रहा है, मैं बताऊंगा आपको भी। जो दूसरा है वो ये है कि पाकिस्तान में आने को कंट्रोल करने के लिए एंट्री इनटू पाकिस्तान, एब्सोल्युटली, जो आप देखते नहीं है, यहाँ दुनिया की कोई नेशनलिटी ऐसी नहीं है जिसका कोई ना कोई एक अपना इलाका ना बन गया हो, कोई ना कोई हाइड आउट ना हो, कोई ना कोई बंगाली पाड़ा ना लोगों का बन गया हो। आके सारे जब वो आते हैं तो हमसे और आपसे ज्यादा उनके पास, हमारे पास एक शनाख्ती कार्ड है, उनके पास 2 होते हैं। हमारे पास पासपोर्ट एक है, उनके पास 2 होते हैं। हमारे पास डोमिसाइल एक है, उनके पास 4-4 जिलों के डोमिसाइल होते हैं। इतना ये फ्री लैंड है, लैंड ऑफ फ्री बल्कि कहना चाहिए। जो इसका नतीजा है वो पहला ये है कि अगर वजीर दाखिला की बात की तरदीद वजीर आजम ने ना कर दी, जो नहीं करनी चाहिए, ताल्लुकात भी तो कुछ अच्छे नहीं, उसी वजह से कह रहा हूं, ताल्लुकात की वजह से अगर तरदीद हो गई या दरमियान में कोई और वजीर बोल पड़ा, अगर ये पॉलिसी है तो इसका सीधा मतलब यह है कि अभी तक सिर्फ इसलिए जनरल मुशर्रफ बाहर नहीं जा सके कि उनको गवर्नमेंट ने रोका हुआ, किसी अदालत ने तो कोई पाबंदी नहीं लगाई, नहीं, नॉट एट ऑल। इसी एल में नाम डालती है ना जी गवर्नमेंट। अगर अदालत ने डालना है तो फिर तो मुशर्रफ कल जाना चाहेंगे तो कल चले जाएंगे। अच्छा, अब इसका दूसरा पहलू ये है कि क्या हुकूमत मौजूदा हालात में दबाव से निकलने के लिए कोई CBM, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर कर रही है मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के बारे में कि मुशर्रफ को जाने दे रहे हैं? ये कोई प्लान है? सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप की नहीं, वो तो और खराबी की बात आज हम बदकिस्मती से एक बात और हम बताएंगे जो उससे भी ज्यादा खराब हो गई, जो कल बताई थी। लेकिन ये इसका एक पहलू है कि क्या मुशर्रफ के जाने का वाकई टाइम आ गया, और क्या वो जाना चाहेंगे? मेरी इतलात तो ये थी कि पहले भी ना की, अब भी शायद, लेकिन आना जाना लगा रहता है जिस तरह बाकियों के, इस तरह का माहौल शायद बनने वाला है या बन गया है, इसीलिए ECL वाली बात सामने आई है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट आज का टॉपिक था जिस पे पॉलिसी इंटीरियर मिनिस्ट्री ने कही है कि उन्होंने दिया, वो ये है कि इमरान फारूक के मुकदमे में ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम JIT का जो तफ्तीश करते हैं, वो जिस तरह एक तफ्तीशी करता है, इस तरह से बहुत सारी एजेंसीज को मिला के, एक्सपर्ट्स को मिला के तफ्तीश थी, वो मुकम्मल हो गई है। अच्छा, लेकिन बहुत बड़ी लेकिन है, JIT तो मॉडल टाउन मैसेकर की भी मुकम्मल हो गई थी। सही। फिर क्या हुआ? उसमें से एक धमकी निकली, एक साबिक वजीर ने जस्टिस नजवी को धमकी दी कि जी हम इनके खिलाफ केस जुडिशल कमीशन में लेके जाएंगे, और उसका मतलब ये होता है कि आर्टिकल 209 में इनकी रिमूवल के लिए लेके जाएंगे। इस जेम ऑफ अ जज, शानदार जजेस में से एक है।
ایک یہ نتیجہ تھا. اس کے بعد جو جوائنٹ انویسٹیگیشن اس کے علاوہ جتنے مقدمات میں ان کا کوئی نتیجہ نہیں نکل سکا. کمپلیٹ ہو جاتی ہے, نتیجہ نہیں نکلتا. اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا عمران فاروق؟ اس کا نتیجہ اگر یہ اس میز پہ رکھی ہوئی ہے جس پہ باقی فائلیں ہیں تو پھر تو کوئی نتیجہ نہیں نکل سکتا. اچھا, لیکن اس کا ایک پہلو ضرور ہے کہ اگر یہاں جو ایویڈنس اکٹھی ہوئی ہے وہ شیئر کی جا رہی ہے, اگر یہ بھی میں کہہ رہا ہوں کتنی شیئر کی جا رہی ہے یہ مجھے معلوم نہیں ہے. صحیح. سیاست کتنی ہے, ریاست کتنی ہے, اصل قتل کا مقدمہ کتنا ہے اور اس کے دوسرے اینگل کتنے ہیں, اگر یہ شیئر کی جا رہی ہے یو کے کی پولیس کے ساتھ تو پھر اس کا نتیجہ نکلے گا اور پھر وہ جلد نتیجہ نکل سکتا ہے. اور وہ نتیجہ ظاہر ہے صرف ایک ہی ہوگا, اس جے آئی ٹی کی روشنی میں مزید گرفتاریاں, یہ نتیجہ ہو سکتا ہے. چلیے. اچھا, تیسرا جو انہوں نے کہا وہ بھی امپورٹنٹ ایشو ہے, وہ سیکورٹی ایجنسیز جو ہمیں گارڈ مہیا کرتی ہیں. آپ کسی گارڈ سے بھی کسی گھر میں بھی, میں آپ سب کو کہنے لگا ہوں پورے پاکستان میں جہاں جہاں پرائیویٹ گارڈ ہیں, آپ گارڈ سے پوچھئے اس کے پاس ایک بندوق ہوگی اور 4 کارتوس اس کے پاس ہوں گے 12 بور کے. آپ پوچھئے یہ بندوق آپ نے آخری دفعہ کب چلائی تھی, اکثر کہیں گے کہ ہم نے کبھی کوئی نہیں چلائی. اسلام آباد میں ایسے اکثر گارڈز ہیں جو جب چھٹیاں ہوتی ہیں تو ماموں, چچا, پھوپھی اور خالہ کے پاس وہ ٹھہرنے کے لیے آتے ہیں. پاس تو نقلی ہوتی ہے, نوکری کر لیتے ہیں. یہ ایک مذاق تھا, شاید اس کے بارے میں گورنمنٹ اب سیریس ہو گئی ہے. اور چوتھا ان امپورٹنس ہے بلٹ پروف گاڑیاں, وہ بڑے لوگوں کا کام ہے, اس میں سے عوام کا کچھ نہیں نکلنا. یہ 3 امپورٹنٹ ایشوز تھے جن پہ کافی دنوں بعد چودھری نثار صاحب نے یہ ای سی ایل از دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, اور اس کے نتیجے میں جو پرسیکیوشن لوگوں کی ہوتی ہے سیاسی مخالفین کو, اگر یہ پالیسی بن گئی تو میں چودھری نثار صاحب کو کہنا چاہتا ہوں 2 باتیں. پہلا تو یہ کہ اگر ای سی ایل والی بات قائم ہے گورنمنٹ اس کے اوپر, جو یقیناً ہے آپ کے بیان پہ ہمیں اعتبار ہے, تو پھر آپ یہ کیجئے کہ اس کے اوپر ایک لیجسلیشن کرا لیں, چھوٹا سا قانونی ترمیم کرا لیں. اور قانونی ترمیم میں یہ لکھا جانا چاہیے کہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ جو بنتی ہے پاکستان سے باہر جانے والوں کی, اس میں نام کسی کا اس وقت تک شامل نہیں ہوگا جب تک کوئی مجاز عدالت جس کے پاس انویسٹیگیشن کا کوئی سلسلہ یا کوئی انکوائری کا سلسلہ یا کوئی ٹرائل کا سلسلہ ہو وہ روکے. اچھا, ادروائز نہ ہو. نہیں, نہ ہو, ورنہ فائدہ نہیں ہوگا. یہ ایک اعلان تھا, ایسا ہی اعلان جس طرح بجلی ختم ہو جائے گی, اور پھر کہا کہ میں بجلی ختم نہیں کر رہا, میں تو لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کی بات کر رہا تھا. اچھا, چودھری نثار صاحب سے دوسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ بھی امپورٹنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ 10,000 سے زیادہ جو فورن فنڈنگ لینے والی نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز ہیں, کچھ تو انہوں نے زیادتی کی ہے. ایمنسٹی انٹرنیشنل تو اور طرح کا کام کرتی ہے, اور جو ایکشن ایڈ ہے وہ بھی اور طرح کا کام کرتی ہے انڈیا نے, لیکن وہاں پہ ان پہ تنظیموں کے لائسنس منسوخ کر دیے گئے ہیں اور 34 تنظیموں کے کھاتے منجمد ہوئے ہیں. پاکستان میں کون کون پیسے بھیجتا ہے ہمیں یہ تو پتا ہونا چاہیے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. گورنمنٹ لیتی ہے وہ بتانے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ معاہدہ ظاہر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, قیمت بتانے کی ایل این جی تیار نہیں ہے, جو این جی اوز لیتی ہیں وہ بتانے کے لیے تیار نہیں ہے, اگر کوئی مولوی صاحبان لیتے ہیں وہ بتانے کے لیے تیار نہیں ہے, پیر صاحبان کے پیسے آتے ہیں بنایا تو گیا وہ بنانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. وہ جو بنایا گیا ہے وہ بنایا اور گیا ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. چلے بابر صاحب, یہ تو وزیر داخلہ صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اس پر ہم نے بات کی. جوڈیشل کمیشن کی بات کر لیتے ہیں کیونکہ دن تھوڑے ہی رہ گئے, کتنے رہ گئے یہ بھی بتائیے گا, اور کیا اس کا کوئی نتیجہ بھی نکلے گا یا ایسے ہی ہوگا کہ آئے بیٹھے دیکھا اور چل گیا؟ جو قانون بنایا گیا تھا وہ اس کے مطابق تو 14 دن رہ گئے. 14 دن رہ گئے. ابھی تک تو شہادتیں اکٹھی کی جا رہی ہیں. سٹنگ سے شروع کر کے کریں گے تو چلیں ہفتہ اور انتظار کر لیں گے زیادہ سے زیادہ, لیکن جب تک آرڈیننس دوبارہ جاری نہیں ہوگا اس آرڈیننس کی عمر میں کوئی اضافہ نہیں کر سکتا, عدالت بھی نہیں کر سکتی. اس لیے کہ وہ کام ہے آن دی ایڈوائس آف دی پرائم منسٹر, آئینی کام ہے, اور وہ کرنا ہے کس نے؟ آرٹیکل 89 کے مطابق وہ کرنا ہے صدر پاکستان نے. ان کو کچھ دیر کے لیے وہ جو اپنی باقی شغل ہیں وہ چھوڑنے پڑیں گے, ایک دستخط ان بیچاروں کو کرنا پڑے. بڑی محنت کرتے ہیں, ہر مہینے ایک آدھ دستخط کرتے ہیں. اچھا, یہ جو دوسرا اس کا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ کل 2 طرح کی باتیں وہاں سامنے آئیں گی. ایک تو یہ کہ ایک وکیل صاحب پہ انہوں نے اعتراض کیا ہے. اچھا, اندر کی بات ہے؟ جی یہ نہیں, یہ باہر کی بات ہے. اچھا, اندر کی بات یہ ہے کہ جو 4 جگہ سے ابھی تک ثبوت آ چکا ہے, ریکارڈ پہ ثبوت آ چکا ہے, وہ میں لوگوں کو بتا دیتا ہوں کہ 4 جگہ سے بیلٹ پیپر, جو گورنمنٹ کہہ رہی تھی نا بیلٹ پیپر صرف ہم نے چھپوائے اور پرنٹنگ کارپوریشن آف پاکستان سے چھپوائے, وہ غلط ثابت ہو گئی ریکارڈ کے اوپر. 4 جگہ سے پرنٹنگ کارپوریشن آف پاکستان نے بیلٹ پیپر چھاپے. اچھا, ٹھیک ہے. اردو بازار نے بیلٹ پیپر چھاپے. ٹھیک ہے. اور پرائیویٹ پریس بیلٹ پیپر چھاپتے رہے. حد ہو گئی نا الیکشن کی فیئرنیس کی. اور
जो पोस्टल फाउंडेशन है, डाकखाने की फाउंडेशन है, उससे भी बैलेट पेपर छपवाए गए। सीक्रेसी कहां थी? जिसने छापे उसने 1 बोरी छापी या 101 बोरियां छाप के बांट दी, ये किसको पता है? या इसीलिए ही छपवाए गए थे वहां से कि हमने इतनी बोरियां छापनी है कि इतनी बोरियां बांट दो, कि बोरियां भर के लाओ और बोरियां डालो। कल हमने जो विजुअल्स यहां पे दिखाए पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस से, उसमें एक आया ये भी कि एक मुकदमे में लाहौर के जो बैग खोले गए उनमें से रद्दी निकली जिसमें पकौड़े बंद किए जाते हैं, वो वाली रद्दी थी। ये अंदर की बात है। एक और अंदर की बात यह है कि इस कदर पावरफुल एविडेंस सामने आ चुकी है कि अब मेरा ख्याल नहीं है कि गवर्नमेंट के पास धांधली के सबूत से भागने का कोई रास्ता रह गया। ये जो शोर शराबा कर रहे हैं ना, इनमें से 2 हज़रात ऐसे हैं जो मुशर्रफ की काबीना के अरकान थे और उनके दौर में, मुशर्रफ के दौर में ये ओहदों पर थे। अच्छा, और इनके बारे में अगर आप सदर हाउस का, मैं मिनिस्टर रहा, सदर हाउस जाता रहा, सदर मेरा दोस्त था, इसलिए मैं आपको पूरे दावे से कहता हूं, अगर आप मुशर्रफ के दौर का सदर हाउस का आप रिकॉर्ड मंगवाए ना, तो आपको पता लगेगा ये सदर हाउस से बाहर ही कभी शायद ना निकले हों कागजों में। अच्छा, इतने ताबेदार थे, अब इनकी ताबेदारी कर रहे हैं, लेकिन बचा नहीं सकेंगे कोई भी। अब जुडिशियल कमीशन को फैसला करना पड़ेगा। ठीक हो गया। अच्छा बाबा साहब, एक कंट्रोवर्सी जो चल रही है आज एक वकील साहब के बारे में, आपने भी एक वकील साहब का जिक्र किया, ये जरा बताएंगे क्या होगा? और नहीं, मेरे ख्याल में ये ज्यादा से ज्यादा कल एतराज होगा। अच्छा, हाँ, ये उससे ज्यादा कुछ नहीं होगा। सही। और क्या होने जा रहा है जुडिशियल कमीशन में फाइनल? बस जुडिशियल कमीशन में मेरे ख्याल में हम फैसला तो जुडिशियल कमीशन ने करना है। धांधली तो साबित हो चुकी है, धांधली साबित हो चुकी है, और धांधली से हुकूमत बचने का कोई रास्ता ना इखलाकी तौर पे हुकूमत के पास है, ना कोई कानूनी तौर पे पास है। चलिए ठीक है, ये तो जुडिशियल कमीशन के बारे में बात होगी। बाबर साहब, एक वीडियो का जिक्र किया था हमने, वीडियो जो है वो हम आपको दिखाना चाहते हैं बिला तबसरा। ये वीडियो है, इस पर फिर बात करते हैं। स्कूल वजूद में आ चुके हैं, अंग्रेज का तोहफा है, मौजूद है, उनको बंद नहीं किया जा सकता, उनसे जान नहीं छुड़ाई जा सकती। वो किताब ना छपे जो आप तहरीर करते हैं। लोगों को पढ़ने के लिए किताब दी जाए तो कौन सी दी जाए? मौत का मंजर उर्फ मरने के बाद क्या होगा? मौत का मंजर उर्फ मरने के बाद क्या होगा? जहालत का वो तरीका जो पंडित जवाहरलाल नेहरू को समझ नहीं आया, वो हमारे हुक्मरानों को समझ आ गया कि लोगों को जाहिल कैसे रखा जा सकता है। और फिर मंबा जो फिक्र को फैलाता है, क्या हो सकता है? तो लाउड स्पीकर भी उसके कब्जे में दे दो और दिन में 1 दफा के लिए नहीं 5 दफा के लिए दे दो। अब आपके पास इतने स्कूल और इतनी यूनिवर्सिटियां नहीं हैं जितने जहालत की यूनिवर्सिटियां उनके पास। ये जो यूनिवर्सिटियां हैं जिनको हम सब चंदा भी देते हैं, ईद बकर ईद पे फतराने और चंदे और खालें और खुद पालती है हमारी सोसाइटी की, ये जो जहालत की यूनिवर्सिटियां हैं, जो फिक्र इन्होंने दे दी, जो नफरत, तासब, तंग नजरी इन्होंने फैला दी, और जो रोज फैलाते हैं, और जो तकसीम इन्होंने डाल, एक फिरके का ये निसाब होगा ज़कात कैसे देनी है, दूसरे फिरके का निसाब ये होगा कि ज़कात कैसे नहीं देनी है। हमने पाकिस्तानी बनाना है, हम पाकिस्तानी तो नहीं बना पाएंगे ना जब बच्चों को आप ये 2 मुख्तलिफ चीजें पढ़ा दें। तो ये हावी हुआ आपकी किताब पर जहालत का इल्म, आपकी किताब पर जहालत का इल्म। जी जनाब, ये आपने देखा परवेज रशीद साहब क्या कह रहे थे। जी बाबा साहब। अच्छा, मैं आपकी बात मान जाता और इस पर कोई तबसरा ना करता अगर आम आदमी कोई बात कर रहा था, कोई ऑर्डिनरी एमए भी अगर पार्लियामेंटेरियन भी बोल जाते तो मैं तबसरा न करता। ये कैसा आदमी बोल रहा हो जो रियासत पाकिस्तान का तर्जुमान है, हुकूमत पाकिस्तान का तर्जुमान एक तरफ, जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर होता है, ब्रॉडकास्टिंग का मिनिस्टर होता है, वो रियासत पाकिस्तान का तर्जुमान है। और रियासत पाकिस्तान का जो आईन है उसके आर्टिकल 227 में लिखा हुआ है कि जो भी तबका ख्याल है जिसको हम मसलक कह लेते हैं, वो इंटरप्रिटेशन अपनी अपनी करने की उसको आजादी है। ये 1973 के आईन में आजादी पहले दिन से मौजूद है। अच्छा। एक बात। दूसरा ये है कि ये तंज के तीर किसके ऊपर चला रहे थे? मैं कोई प्रोवोकेशन की तरफ इस सूरत हाल को बिल्कुल भी जाने से हम रोकना चाहते हैं, इसलिए 2-3 बातें यहां पे वजीर आजम की तवज्जो के लिए मैं करना चाहता हूं। पहली बात यह है कि ये जवाहरलाल नेहरू क्या था जी? एक ऐसा वादा शिकन जिसने
خود لے کے گیا قرارداد کشمیر کے حوالے سے اور اس قرارداد سے وہ بھاگ گیا. خود اس نے کہا پلیبسائٹ کراؤ وہاں استصواب رائے ہونا چاہیے, خود استصواب سے بھاگ گیا. خود اس نے کہا کہ کشمیر آزاد خطہ رہے گا, فوجیں اس نے اتار دی. اس کی یہ تعریف ہو رہی ہے ایک بات. اور دوسرا اسی گورنمنٹ کا ایک پورشن جو ملک کا سب سے بڑا صوبہ ہے, کل ہم نے دکھایا تھا, آج اگر وہ دیکھنا چاہیں تو پھر آپ دیکھ لیں کہ کل ہم نے دکھایا تھا کہ کس طرح سے افواج پاکستان کو ٹارگٹ کر کے. میرے ذہن پہ بابر صاحب بار بار یہی بات آ رہی تھی جب انہوں نے کہا نا کہ جہالت حاوی ہے ہمارے نصاب پر, تو کل جو ہم نے نصاب میں دکھایا تھا وہ کیا تھا؟ تو یہ اصلی جہالت تو یہ ہے 12 اکتوبر فوجی قبضہ. بھائی فوجی قبضہ تو وہ ہوتا ہے جہاں ہاسٹائل ٹیریٹری کے اندر کوئی ایلین فوج جا کے اپنے اندر کے جو برے واقعات ہیں آپ کا جاری کیا ہوا نصاب ہے. اچھا ایک جی, اور پھر تصویر اوپر انہوں نے لگائی ہوئی ہے, قوم کو پڑھا کے آ رہے ہیں, یہ پڑھا رہے ہیں قوم کو. اچھا دوسرا اس کا جو پہلو ہے, مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی جب یہ کہا گیا کہ ملک میں کتاب آ گئی اور ملک میں مدرسہ اسکول آ گیا, یعنی صحیح, اور اسکول جو آیا وہ یہ انگریز کا تحفہ. انگریز کا کون سا تحفہ ہے جی؟ سر سید احمد خان کو آپ بھول گئے؟ واہ, صحیح, آپ بھول گئے اپنے ان مشاہیر کو جنہوں نے اتنی قربانیاں دینے کے بعد یہ پاکستان اور پاکستان بننے سے پہلے تحریک پاکستان کے دوران علی گڑھ یونیورسٹی کس نے دی؟ آپ نے دی. اچھا ایک اور, پھر یہ کہنے لگے کس طرح انہوں نے توہین کرنے کی کوشش کی, وہ پوری تقریر تو چلائی نہیں جا سکتی, وہ تو آ گئے. اور مرنے کے بعد میں صرف ایک بات پہ تبصرہ کرنا چاہتا ہوں. پاکستان میں طے ہو گیا آئینی طور پہ حضور محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہماری 1000 جانیں قربان ختم نبوت کا مسئلہ, اور بعد میں انٹرپریٹیشنز کی جہاں تک بات ہے, یہ جو مرنے کا سوال ہے یہ تو قرآن کا تصور ہے, حیات بعد الموت کا تو جو تصور ہے, اور جو اقبال نے اس پہ کہا ہوا ہے کہ موت کو سمجھے ہے غافل اختتام زندگی, ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی, سدا قائم رہنے والی ایک زندگی. اور یہ کس کی تضحیق کرنے کی, کس کا مذاق کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا لیکن یہ انتہائی جو پرووکیٹو بات تھی وہ یہ تھی کہ وہ نان گورنمنٹل آرگنائزیشن جو مدرسے چلاتی ہیں اور ان میں سے کچھ اگر خراب ہیں تو آپ گورنمنٹ اپنا آپ پکڑیں نا, آپ کی 33 سال سے حکومت ہے, سب کو ایک ہی لاٹھی. اچھا پھر یہ کہ آپ کو کس نے یہ اجازت دی کہ آپ مذہبی معاملات میں فتوے دینا شروع ہو گئے؟ یہ بھی بڑی غلط بات ہو گئی, نہیں کرنا چاہیے, احتیاط کرنی چاہیے. اور پھر یہ ہے خاص بات یہ ہے کہ آپ نے جو سویپنگ سٹیٹمنٹ نیگیٹو دی ہے, ہم آپ کو ایک اور سٹیٹمنٹ سنانا چاہتے ہیں, ذرا وہ دیکھ لیجئے گا وہ سٹیٹمنٹ کیا کہہ رہی ہے. ہم تو اس کو حکومت پاکستان کا موقف مانتے ہیں اور وزیر اطلاعات کے موقف کو میں مسترد کرتا ہوں. بڑی ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں, تمام کے تمام مدرسوں کو حدوِ تنقید نہ بنائیے. میں نے اس پہ بہت کام کیا ہے, بہت دیکھا ہے, بہت انفارمیشن ہے میرے پاس. 90% سے زیادہ پاکستان میں جو مدرسے ہیں وہ کسی قسم کے ٹیررسٹ ریلیٹڈ کام سے کوسوں دور ہیں, وہ کوئی تعلق نہیں ہے, 90% سے زیادہ. اور یہ مدرسے اس ملک کو, قوم اور دین کی بہت بڑی خدمت کر رہے ہیں. یہ ہمارے ساتھ ہیں, ہمارے دست راست ہیں. تو خدا کے لیے یہ اندھا دھند تنقید ہمیں نقصان پہنچائے گی. اچھا بابر صاحب, یہ اسی حکومت کے دوسرے وزیر ہیں, وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں 90% جو ہے, کم از کم 90% جو ہے وہ اس چیز سے کوسوں دور ہے. رشید صاحب نے سب کو ایک ہی لاٹھی. یہ ریلیونٹ وزیر ہی ہے نا جی. میں خود لا اینڈ جسٹس کا انچارج رہا ہوں, کچھ چیزیں تھوڑی بہت, اور پھر کیبنٹ میں بیٹھتا رہا ہوں, کچھ چیزیں تھوڑی بہت. انڈر اوتھ ہوتا ہے آدمی وزیر بننے کے بعد ساری زندگی, اس لیے کہا نہیں جا سکتا. لیکن اصل تو یہ کام ان کا ہے. اگر کچھ کہنا ہے تو یہ کہیں گے نا جی, ان کا یہ کام ہے کہ انہوں نے پاکستان میں آگ لگانے کا ٹھیکہ لگا ہوا ہے. کبھی وہ آگ لگا دیتے ہیں ڈی چوک میں, کبھی وہ آگ لگا دیتے ہیں کھڑے ہو کے کسی اور طرح کی آگ ہے. یہ سب پلان ہوتا ہے جی. جذباتی کون ہے؟ جذباتی ہوں تو کبھی کوئی جذبات میں آ کے استعفیٰ دے کے گھر چلے جائیں نا, نوکری تو نہیں چھوڑتے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اچھا پھر دوسرا جو اس کو اگر آپ ملا کے پڑھیں تو ایک طبقہ تو ہوا جو پاکستان میں رہتا ہے. پاکستان کے لوگوں کی آواز یہی ہے, جو حکومت پاکستان کا یہ موقف جو وزیر داخلہ نے بیان کیا کہ ہمارے اکثریت لوگ, ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے نہ کسی جھگڑے سے, نہ کسی دہشت و وحشت کی کارروائی سے. اکثریت پاکستان کی پرامن ہے. یہ پاکستان کے سارے لوگوں کا یہ موقف ہے. پاکستان کی کچھ اقلیت ہے جس کے اوپر یہ الزام لگائے جاتے ہیں. اچھا اب یہ اگر دونوں ملا کے آپ دیکھیں تو پھر ہم بین الاقوامی دنیا میں پاکستان کا کون سا نقشہ پیش کر رہے ہیں, یہ بھی ذرا دکھا دیجیے. اگر یہ ملا کے دیکھیں دونوں موقف تو پھر کیا بنتا ہے؟
जहालत की यूनिवर्सिटियां उनके पास। और ये मदरसे इस मुल्क को, कौम और दीन की बहुत बड़ी खिदमत कर रहे हैं। ये जो यूनिवर्सिटियां हैं जिनको हम सब चंदा भी देते हैं, ईद बकर ईद पे फतराने और चंदे और खालें और खुद पालती है हमारी सोसाइटी की, ये जो जहालत की यूनिवर्सिटियां हैं, तो खुदा के लिए ये अंधाधुंध तनकीद हमें नुकसान पहुंचाएगी। जी जनाब, ये आपने दोनों वीडियोस देखी और आपने देखा कि एक ही हुकूमत के दो वजीर हैं और दो मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं, मीडिया से बात कर रहे हैं, क्या पैगाम पहुंचा रहे हैं, किसको सच माने किसको झूठ माने, ये अब आप फैसला कीजिएगा। यहाँ पे ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आते हैं तो आपको बताते हैं कि भारतीय फौज की नई जंगी तैयारियां क्या हैं और किसके खिलाफ है, और साथ ही साथ एक ऐसा मुकाबला जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। आपको बताएंगे किसने जीता 10 डाउनिंग स्ट्रीट, किसने जीता व्हाइट हाउस, किसने जीता शहजादे का महल। हमारे साथ रहिए। So L-40s have been ignited and it's the liftoff of the S-139 stage. That India has test-fired a missile. Don't jump to alarm, because although that can sound quite disturbing and alarming, apparently this was planned and this is kind of par for the course. जी, इसे कहते हैं थोता चना बाजे घना, खाली ढोल में से आवाज ज्यादा। बाबर साहब, ये क्या तैयारियां हैं भारत की? देखिए, ये जो भारत की जंगी तैयारियां हैं उसके हवाले से तो पार्लियामेंट में उनका एक इदारा है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया, जिसको CAG शॉर्ट फॉर्म में वो कहते हैं। CAG ने एक वहां पे रिपोर्ट पेश की है जिसका मतलब ये है कि हिंदुस्तान को और आग और बारूद और गोला और हथियार की जरूरत है। सही। लेकिन उसमें कुछ इतराफ सामने आए हैं। एक इतराफ तो ये थे जो आपने अभी देखे। आपने देखा कि कितनी जबरदस्त किस्म की उनकी कमांडो ट्रेनिंग है। जो कमांडो ट्रेनिंग देने वाला है उसने जो हैंड ग्रेनेड बाहर फेंका वो सीधा अपने फौजी के निशाने पे फेंका, फिर उसको टांग से पकड़ के उसने सर के बल उसको गिरा के बचाया। फिर दूसरा, इनके जितने भी मिसाइल टेक्नोलॉजी जिसका दुनिया में शोर है, और पाकिस्तान के अंदर कुछ हल्के हमें कहते रहते हैं इंडिया बहुत बड़ा मुल्क है, उससे डरना चाहिए, हर वक्त डरना चाहिए। ये हमने उसकी फौजी हकीकतें, ये इनके तो लॉन्चिंग पैड में से नहीं निकल अब देखिए खातून किस तरीके से वो हंस रही थी, जो एक फॉरेन मीडिया की बड़ा फेमस एंकर हैं और न्यूज कास्टर हैं, वो हंस रही थी कि इंडिया में जब ऊपर भेजने के लिए मिसाइल उड़ाओ तो किसी को वो कहती है वार्न करने की जरूरत नहीं है, पहले भाग जाना चाहिए कि उसके साथ क्या होगा। अब यही और इसी तरह के, ये तो हमने एक पिक्टोरियल आपको हिस्ट्री दिखा दी कि हो वहां क्या रहा है। पैसे खाए जा रहे हैं, वहां भी रैम्पेंट करप्शन है इतनी ज्यादा जिसका हिसाब ही नहीं है। कोई डील ऐसी नहीं होती जो गंदी डील और डर्टी डील ना हो। अच्छा, ये जो CAG का दफ्तर है, इसने ये कहा है एक तैयारा है जो 30 साल से, जिस तरह हमने चाइना के इश्तराक के साथ एक तैयारा अपना बनाना शुरू किया हुआ है, इंडिया जो तैयारा बनाता है उसका नाम है तेजास। अच्छा। जो तेजास तैयारा है ये 30 साल से बन रहा है, लेकिन ये CAG की ये रिपोर्ट कहती है कि उसमें 53 फॉल्ट्स हैं। अच्छा, अब तैयारा तो अल्लाह माफ करे, बंदा हर वक्त अल्लाह के आसरे पे होता है, लेकिन आसमान पे जरा ज्यादा ही अल्लाह के आसरे पे होता है, पूरा ही अल्लाह के आसरे पे होता है।
یہ ایک اعتراف انہوں نے کیا. پھر اس نے یہ بھی اعتراف کیا اس رپورٹ میں کہ 11,80,000 فوج ہے انڈیا کی ریگولر جو کشمیر میں بیٹھی ہوئی, 1 لاکھ دوسرے افراد ہیں, 12,80,000 یعنی 13 لاکھ لوگ کشمیر میں وہ کہتے ہیں کہ ہم جنگ ہار رہے ہیں. اور بہانہ انہوں نے کیا لگایا, انہوں نے کہا جی کہ ان کے پاس جو انڈیا کے پاس پورے انڈیا کے پاس اس وقت 170 قسم کی آرمری ہے گولہ بارود, اس میں سے 125 قسم کے جو گولہ بارود ہیں وہ ناقص ہیں. تو انڈیا اپنا جنگی جنون جو ہے وہ ختم کر دیں. بابر صاحب یہ تو جنگی جنون آپ بتا رہے ہیں اور کشمیر میں جس طرح سے آپ نے ذکر کیا, لیکن ایک اور ہم نئی تیاریاں دیکھ رہے ہیں بھارت میں اس وقت, وہ کیا ہے ذرا جلدی سے بتا دیجیے. اچھا وہ یہ ہے جی کہ وہ کہتے ہیں کہ 15 دن کی آگ ہے ہمارے پاس, یعنی ہمارے پاس جو اسلحہ ہے 15 دن کا رہ گیا ہے, ہمیں 40 روزہ ذخیرہ تیار کرنا ہے جس کے اوپر وہ گورنمنٹ کو زور لگا رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے فوراً ہمیں پیسے دو. یہ ہے وہ تیاری. ٹھیک, بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک پہ جاتے ہیں ناظرین, اور آج ماؤں کا دن ہے, اس پہ خصوصی گفتگو ہوگی اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ماواں ٹھنڈیاں چھاواں اور اس کے بعد کڑکتی دھوپ. ناظرین آج ماؤں کا دن ہے اور ماؤں کے دن کے حوالے سے ٹویٹس ہمارے پاس بہت ساری, خصوصی شاعری ہمارے پاس, فوراً ہی اس پر آ جاتے ہیں اور اس پہ بات کرتے ہیں. جی بابر صاحب. جی, ساری دنیا کی ساری ماؤں کو سلام. کوئی ایک دن نہیں, یہ سارے دن, ساری راتیں, ساری محبتیں, ساری دعائیں, ساری عظمتیں, ساری کامیابیاں آپ کے لیے ہیں. ساری اماں جی, سب سے پہلے ہیں جی اظہر یو اے ای میں, کہتے ہیں کہ ہیپی مدرس ڈے موم, مسنگ یو ٹو مچ ان یو اے ای. موم کو کیسے مس کرتے ہو بھائی, تمہارے ساتھ ہیں دعائیں. دوسرے محمد رشید خان جی, یہ کہتے ہیں کہ ماں ایک پھول ہے, اس کی قدر کرو کہ یہ گلشن میں صرف ایک بار کھلتا ہے. کمال کی بات کی آپ نے, بے شک. نیکسٹ ہیں جی عمران خان ہمارے کپتان, یہ کہہ رہے ہیں آئی وانٹ ٹو سے پے اسپیشل ٹریبیوٹ ٹو مدرس ٹوڈے. ماؤں کو خاص سلام. دے آر دی بیک بونز آف سوسائٹی, یہ بیک بون ہے سوسائٹی کے, اینڈ شیپ فیوچر جنریشنز, آنے والی نسلیں ان کے ہاتھوں میں. مائی مدر میڈ می ہو آئی ایم ٹوڈے, کہ آج میں جو کچھ بھی ہوں عمران خان ہوں تو ماں کی وجہ سے. بالکل ٹھیک, آئی ایگری. ہماری پیاری بی بی کی پیاری بیٹی بختاور, انہوں نے تصویریں 7 بچوں کی پھول اور کہا ہے کہ ہیپی مدرس ڈے, سیم ٹو یو بختاور. اور ایک شاہ رخ خان ہے جی, یہ سٹار ہیں, مسلم سٹار ان انڈیا, کہتا ہے مے بی آئی کن بی بٹ آئی ہوپ آئی کین ریز دیم ٹو بی لائک مائی فادر. آئی مس ہم اے ڈے بفور مدرس ڈے. ماں باپ کا سایہ سب پہ قائم رہے. جی بابا صاحب, یہ ہماری ٹویٹس تھی. میں آئی واز جسٹ ٹیکن, میں ماؤں کا جب ذکر آتا ہے تو پھر بس الفاظ ختم ہو جاتے ہیں. خصوصی شاعری بھی ہے سب کا, اور وہ میں نے ابھی کچھ دیر پہلے سنی بھی ہے, اس کے بعد پھر بات کرنی مشکل ہو جاتی. بابا صاحب نظم کی طرف آئیے گا. ایڈیاں گوڑیاں جگ تے چھاواں لبدیاں نہیں, ٹر جامن ایک وار تے ماواں لبدیاں نہیں. مندا بول جے منہ چو نکلے ٹوکدیاں, ماڑی چنگی تھان تو ماواں روکدیاں, مفت چ ایڈیاں نیک سلاواں لبدیاں نہیں, ٹر جاون ایک وار تے ماواں لبدیاں نہیں. پتر پاویں لکھ جہان تو مندے نے, ماواں آکھن سارے جگ تو چنگے نے. ہور کسے تو انج وفاواں لبدیاں نہیں, ٹر جاون ایک وار تے ماواں لبدیاں نہیں. ماں دے ورگا کنے درد ونڈونا ہے, ایویں ہی بوا کھڑکیا کنے آنا ہے. ٹر جاون ایک وار تے ماواں لبدیاں نہیں. کم میں دوستا آکھاں تینوں کر جاویں, کم میں دوستا آکھاں تینوں کر جاویں, ماں دے مرن تو پہلاں پہلاں مر جاویں. مڑ کے جگ تے
ਮਰਨ ਨੂੰ ਥਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਟੁਰ ਜਾਵਣ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਮਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਕਰ ਅੰਤ ਵਿਛੋੜਾ ਸਹਿਣਾ ਹੀ, ਆਪੇ ਹੀ ਡਿੱਗਣਾ ਹੀ, ਆਪੇ ਹੀ ਉੱਠਣਾ ਪੈਣਾ ਹੀ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਦੀਆਂ ਫੇਰ ਸਦਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਟੁਰ ਜਾਵਣ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਐਡੀਆਂ ਗੂੜੀਆਂ ਜਗ ਤੇ ਛਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ।